नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जितना भी हम अल्लाह से मांगे, दुआएं मांगते हैं, गिड़गिड़ा के रो धो कर मांगते हैं, लेकिन दुआएं कबूल नहीं होती। हर तरह से हम अल्लाह से मांगते हैं, लेकिन दुआओं का कबूल ना होना किस बात का पेश खैमा है और इसके इसबाब क्या हैं कि किस वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। जबकि पहले दुआएं करते थे तो अर्श को हिला देते थे, लोग रो कर अल्लाह से मांगते थे, रात की तारीकी में, तहज्जुद गुजारी में, तहज्जुद के टाइम अल्लाह से मांगते थे, अल्लाह से नाता मजबूत रखते थे और अल्लाह से जब लो लगाते थे और अल्लाह का कुर्ब हासिल करके जब अल्लाह से मांगते थे तो दुआएं कबूल होती थी। आज क्यों नहीं कबूल होती? खाना बैतुल्लाह में गलाफ काबा पकड़कर मांगते हैं, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर मांगते हैं। जो अमामे काबा रो रो का गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगते हैं, 1 घंटा दुआ मांगते हैं और 30 लाख हाजी आमीन कहते हैं, लेकिन दुआएं नहीं कबूल होती। जबकि एक बार पुकारने से अर्श हिल जाता था। आज क्या वजह है? क्यों हम इतना गिर चुके या अपनी हस्ती को खो बैठे या अपने मुकाम को बुला चुके कि जिसकी वजह से हम अल्लाह के कुर्ब से महरूम हो चुके, अल्लाह से मांगने का तरीका भूल चुके कि किस वजह से मांगा जाता है और कैसे मांगा जाता है और क्या तरीका है इसका कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। याद रखें, जब अल्लाह किसी से राजी होता है तो उससे मखलूक भी राजी हो जाती है और जिससे अल्लाह नाराज हो तो उससे मखलूक भी नाराज होती है। और अल्लाह तो 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करने वाला है कि जैसे एक माँ अपने बच्चे को तकलीफ, दर्द में, परेशानी में नहीं देख सकती, तो याद रखें अल्लाह तो 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। 70 अरबी का लफ्ज है कि उसका मायनी है 70 का लामहदूद, कि जिसका अंदाजा कोई ना कर सके। कोई ऐसी मशीन, कोई ऐसी स्कोप नहीं बनी कि जो अल्लाह की मोहब्बत को जान सके, पड़ताल सके, उसका वजन कर सके, उसकी इंतहा को पहुंच सके या उसकी अदूद को जान सके। अल्लाह इतना लामहदूद मोहब्बत करता है बंदे से कि एक जजीरे में गैर मुस्लिम बुत की पूजा करता था। या सनम, सनम बुत को कहते हैं, या सनम कहता था। अचानक भूले भटके से उसकी आवाज निकली, या समद। तो अल्लाह ने लब्बैक कहा। फरिश्ते हैरान हो गए, या अल्लाह ये तो मुसलमान भी नहीं, दीनदार भी नहीं, गैर मुस्लिम है और तेरे मुशरिक को, तेरे शरीक को ठहराता है, उसकी पूजा करता है और उसको पुकारता था। आज भूले से निकला तो तू लब्बैक कहता है। तो अल्लाह ने कहा, मैं कब से देख रहा था राह इसकी कि कभी तो पुकारे, भूले ही सही, लेकिन पुकारे तो सही। तो इंसान की भी राह तकता है अल्लाह कि काश ये मेरी तरफ लौट आए, ये गुमराहियों से लौट आए, नाफरमानियों से लौट आए।
یہ ظلم کرنے سے لوٹ آئے، باز ہو کر گناہوں سے لوٹ آئے، کمی کوتاہیوں سے لوٹ آئے، لیکن لوٹے تو صحیح۔ ہر وقت در کھلا رہتا ہے۔ آج کسی انسان سے آپ قرض مانگ لیں، 100 روپیہ، 1000، 10,000 قرض مانگ لیں تو آپ کو بھول جائے گا، رستہ چھوڑ دے گا، ناراض ہو جائے گا۔ لیکن اللہ وہ پاک ذات ہے کہ جس سے مانگے تو راضی ہوتا ہے، جس سے نہ مانگے تو ناراض ہوتا ہے۔ لیکن مانگے تو صحیح۔ یاد رکھے، ایسے لوگوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی کہ جو شخص والدین کا نافرمان ہو، ظلم کرتا ہو، اور جو مظلوم پر ظالم ہو، مظلوم پر ظلم کرتا ہو۔ دوسرے نمبر پہ، تیسرے نمبر پہ انسان اپنی عورتوں سے بیجا سلوک کرے، ناروا سلوک کرے، اس شخص کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، شرابی کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو آج ہمیں مانگنے کا طریقہ جاننا ہے کہ ہم کس طریقے سے اللہ سے مانگیں۔ ہمیں اپنے ظاہر کو تبدیل کرنا چاہیے، ہمارے باطن کو تبدیل کرنا چاہیے، تاکہ ہم اللہ سے مانگے تو اس میں ایسی انسیت اپنائیت ہو کہ عرش کو ہلا دے۔ جیسے عبد المالک رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈاکو رستے میں ہو لیا، تو ان سے مال لے کر انہیں مارنے لگا کہ کہیں عمر کو پتہ چل گیا تو زندہ چلا گیا، تو عمر کو پتہ چل گیا تو مجھے مار دے گا، تو مارنے کی غرض سے مارنے لگا۔ تو ان صحابی نے کہا یا ارحم الراحمین، تو عرش میں ہلچل سی شروع ہو گئی۔ پھر دوسری بار کہا، جب اس نے تلوار اٹھائی مارنے کی غرض سے، پھر کہا انہوں نے یا ارحم الراحمین، پھر ہلچل ہوئی۔ جب تلوار سے وار کرنے لگا تو یا ارحم الراحمین کہا، تو ایک گھڑ سوار ظاہر ہوا، اور جب یہ مارنے لگے چوتھی بار تو اس نے وار کیا اور وہیں گرا یہ ڈاکو، اور آگ لگ گئی اس کو۔ تو اس صحابی نے پوچھا کہ اس ویرانے میں تم کون ہو اور کیسے آئے؟ تو وہ گھڑ سوار کہنے لگا میں فرشتہ ہوں کہ جب پہلی بار تم نے یا ارحم الراحمین کہا تو میں چوتھے آسمان کا فرشتہ ہوں۔ تو ہلچل سی محسوس ہوئی، پورا عرش ہلنے لگا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کون ہے جو اس میرے بندے کی مدد کو پہنچے؟ تو میں نے کہا کہ میں جاتا ہوں۔ تو جب تم نے دوسری بار کہا یا ارحم الراحمین، تو میں تیسرے پر تھا آسمان پر۔ جب تم نے تیسری بار کہا یا ارحم الراحمین، میں دوسری پر تھا۔ جب تم نے چوتھی بار کہا تو میں پہلے آسمان پر آ چکا تھا۔ تو جب اس نے وار کرنے لگا تو میں زمین پر تھا، تو میں نے اسے روک دیا کہ اللہ نے بھیجا، تمہارے الفاظ ایسے تھے جس کی وجہ سے عرش پر ہلچل ہوگی۔ تو یہ سارے انسان اپنے اندر کے بھی گناہ ہیں کہ ہم حرام کھاتے ہیں، حرام پہنتے ہیں، حرام بچوتے ہیں، اور پھر حرام سے ہی ہم اپنی اولاد کو پالتے ہیں۔ جب آپ حلال کھائیں گے، حلال کا لقمہ کھائیں گے، اپنی اولاد کو حلال کا لقمہ کھلائیں گے، تو پھر یاد رکھیں آپ کی دعائیں عرش ہلا دیں گی۔ یہ مجرب ایسا وظیفہ ہے کہ آپ یہ اول و آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر
آپ نے 21 مرتبہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا آپ 21 مرتبہ پڑھ کر پھر درود شریف پڑھ کر دعا مانگے، انشاءاللہ تعالی آپ کے جتنے وظائف ہیں وہ کامیاب ہوں گے، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، اور آپ پر جتنی بھی مسائل، پریشانیاں، تکلیفیں، غم ہیں وہ سب دور ہوں گے، اور آپ خوشحال زندگی بسر کریں گے۔ اور یاد رکھیں، حرام کو ترک کریں، اپنی زندگی سے حرام کو نکال دیں۔ جب آپ کی زندگی سے حرام نکل جائے گا، اللہ سے قرب حاصل کر لیں گے، نماز کو قائم کریں گے، ذکر اذکار کریں گے، تو پھر آپ کی دعائیں ایسے قبول ہوں گی کہ جیسے عبد المالک رضی اللہ تعالی عنہ کی یا ارحم الراحمین کہنے سے عرش کو ہلا دیا، آپ بھی عرش لائیں گے۔ اس وظیفے کو اپنا وظیفہ حیات بنائیں، جب بھی دعا مانگے یاد رکھیں دعاؤں کو لمبا کریں، کیونکہ دعائیں جتنی بڑی ہوں گی اتنی ہی قبولیت ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔